अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा मेरा मलिक हमीद उम्मीद करना सारे दोस्त आप ठीक हो सन। अल्लाह पाक तुहानू सलामत रखे। हाजिर थी हैं दोस्तों की खिदमत दे विच। अज तीजी ईद है भजन। इस ईद के उत्ते सारे नौजवानों का एक्सीडेंट बहुत ज़्यादा थी है। तकरीबन साढ़े पंजाब दे विच 500 तो उत्ते हादसात हैं। तकरीबन 150 तो उत्ते हादसात मोटरसाइकिलों के सिर्फ तौसा शरीफ के विच हैं। कितने बंदे जान की बाजी हार गए, कितने माजूर थी गए। बड़ा अफसोस लगा कि इस ईद के उत्ते कितने नौजवान चले गए। जी दोस्तों, अल्लाह पाक को दुआ मंगते हैं कि अल्लाह पाक उन्होंने मगफरत फरमावे। जिहड़े जख्मी हैं अल्लाह पाक उन्होंने शफाए कामला अता फरमावे। जी दोस्तों, हुण आंदे पे हैं अज की वीडियो ते। अज वाली वीडियो एक निहायत ही अफसोसनाक सान है, इंतहाई अफसोसनाक। यकीन करो, इसको देख के इसको सुन के रिश्ता के उत्ते एतमाद ही ख़त्म थी गए। ये वाक़या भाईजान बहावलपुर का एक इलाका है बाकिरपुर, उत्थों का 24 मार्च का वकूआ है, हफ्ता पहले था। एक कम सिन बच्ची फिजा जिहदा नाम है, उम्र है उनकी सिर्फ 10 साल, 3जी जमात की स्टूडेंट है। प्यू इसका लाहौर दे विच मजदूरी करता है। ये राज मिस्त्री का जोड़ा काम करता है, वो लाहौर है। घर के बाहरों ही एक नलका है, तो उस दी वालदा उसको आके बेटा वन के नलके तू पानी भरी आ। वो नलके तू पानी भरन गई है तो बच्ची गायब थी गई है। जिहड़े थोड़ी देर गुजरी है, बच्ची नलके ते पानी गिनन गई है तो वली नहीं। वालदा उनकी बह रही है, इनते उनते डिठस भजदरो कितने इनते उनते पुछा ने। उसके वालिद को इतला दी ने, मत मस्जिद विच ऐलान कराया ने। उस तो बाद उसको बोलना शुरू कर दिता ने। ज्यों ज्यों महल्ले वालों को पता लगता कि महल्ले वाले गुलेंदे रहन, इतने थी उन्हें 15 ते कॉल भी की है। घर के नाल ही सूरजमुखी की एक फसल आई। उत्थों बच्ची के रोवन चिल्लावन की आवाज़ आई है तो बच्ची बड़ी मुश्किल नाल अपने आप को घसीट के ते फसल चो निकली है। उसकी हालत निहायत ही मखदूश हालत है। इत्थों का गला कट्टा होया है, लड़की खूनो खून आई। दस्ती शहर वाला उसको बई तो सवारी है ही को ना, उसको मोटरसाइकिल से बुलाया ने। नानी भी उसकी नाल आई। हस्पताल गिन गए तो उत्था डॉक्टर आखे भी बच्ची की रस्ते के उत्ते डेथ हो गई है। मैं वीडियो देता पिया, में उसको पानी पिलावन की कोशिश की ने, बच्ची खूनो खून आई। यकीन करो कि इंतहाई एक अफसोसनाक वाक़या है। उस तो बाद जिहड़े पुलिस वाले हैं उन्हें वकूआ डिठा ते बड़ी बारीक बीनी नाल उन्हें तफ्तीश की है। उन्हें बस उस महल्ले के 50 घरों को अपने निशाने ते रखे भी ये 50 घर जड़ा है ना, इत्थां ही सारा जिहड़ा मुलजिम है इत्थां ही है। उस तो बाद वो 50 को शार्ट लिस्ट किया ने, जिहड़े मशकूक इन उहदे चों 5 निकले। बस वो शार्ट लिस्ट किया ने तो 15 घर जिहड़े हैं ऐसे हैं कि जिन्हां दे उत्ते उन्हां को यकीन है कि इत्थों कोई ना कोई बंदा साकू मिल वैसे। उन्होंने DNA टेस्ट लाहौर भेजे ने। पुलिस ने तफ्तीश शुरू कर दी थी जिहड़े मुश्तबा हैं उन्होंने को। उस तो बाद इंतज़ार भी आई लाहौर वाली रिपोर्ट का। लाहौरों भी जिहड़े रिपोर्ट आई है तो रोंगटे खड़े करने वाली रिपोर्ट आई। पोस्टमार्टम रिपोर्ट जिहड़ी लाई उहदे विच
4 ਬੰਦਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ کہ 4 ਬੰਦਾਂ اس 10 سال دی بچی دے نال ریپ کیتا ہے. یار کتنی درندگی ہے، 10 سال دی بچی تے 4 درندے. اللہ پاک رحم کرے یار. اس تو بعد ڈی این اے رپورٹ آئی ہے تو جڑے میچ تھائیے تھا انہاں 4 بندے نپن اور 2 بندے انہاں دے وچ سکے بھرا ہیں، شوکت دے بیٹے انس تے عمر. 4 بندے انہاں جڑا نا، ایک رحمت اللہ، ایک بیا کامران. یہ 4 بندے نامیڈیٹ تھی گئے بھئی انہیں بھی اقرار جرم کیتا ہے. اور تساں ظلم دی انتہا دیکھو کہ انہاں دے وچ 2 جڑے مجرم ہیں وہ اس لڑکی دے سکے ماموں ہیں. سکے ماموں، متریے نہیں یا رشتے دے وچ نہیں، سکے ماموں. تے 2 اس دے سکے چچا زاد سوتر جیک وساد ہیں، پترے ارادے ہیں. 4 یہ درندے نپن. عوام بڑی خوش تھئیے اور یقین کرو کہ پولیس نے بڑی ہمت کیتی ہے کہ 72 گھنٹوں دے وچ انہاں اس کو نہ کو ٹریس کیتے تے نہ کو گرفتار کیتے. اس تو بعد تھانے تے کھنے تفتیش شروع کر دیتی نے. اور پولیس والا کہ بھئی آلہ قتل کتے جنرل بچی دی تو گردن ہی کیتی ہے. انہوں نے دسا جی فلاں جگہ دیتے ہیں پور چھوڑیے. انہاں کہ جلو وہ جڑے نادرن بائی پاس دے کول ہیں بکول پولیس والوں دے کے جڑے واپس آندے پیا سے اتھا انہاں دے ساتھی آ گئے جویں اگے حسب معمول آندے رہندے اوویں انہاں دے ساتھی آ گئے. انہاں فائرنگ کیتی ہے. یہ 4 ملزمان اپنے ساتھیاں دی فائرنگ نال حسب معمول جویں اگے مردن اوویں لگے گئے. انہاں کو پولیس والا مارا ہے یا مارا ہے ان دے اپنے ساتھیاں. لیکن عوام انتہائی خوش تھی ہے کیونکہ یہ جو درندہ دا انجام یہ ہونا چاہیے. اگر پولیس والے یہ کام کیتا ہے تو ہی عوام خوش ہے، جو اگر وہ ساتھی کیتا ہے تو ہی عوام خوش ہے. کوئی بندہ انہاں 4 دی موت دے افسردہ نہیں. ہر بندہ خوش ہے کہ انہاں نال بہت اچھا ہوئے. بھائی جان بچے سارا دے سانجے ہوندے. 10 سال کی بچی دی کیڑی عمر ہے یار جڑی 3 پڑھتی ہے. تے درندے کون ہیں؟ 2 سکے مامے تے 2 سوتر. ظلم دی انتہا تو یہ ہے نا کہ اپنے ہی درندے بن گئے، اپنے ہی عزتاں دے لٹیرے بن گئے. بندہ رشتہ تے کیویں اعتبار کرے؟ رشتہ تو اعتبار ہی ختم تھیندا ویندا ہے. اصل سارا جڑا انصاف دا نظام ہے نا جی تو وہ بہت ہی کمزور ہے. کچھ ڈیان بعد یہ درندے والا ضمانت تے رہا تھی کہ وقت آ ویندے، انہاں دے حوصلے بلند تھی ویندے. اگر یہ درنداں کو یقین کرو کہ سرعام پھانسی تے لٹکایا ونجے تو یہ جرم دے اتے قابو پایا ون سکتا. یہ وڈی گل کو نہیں، صرف کہ سزاواں کو نہیں، قانون دے اتے عمل درآمد نہیں تھیندا پیا. سارے کول قانون تہین لیکن اس تے عمل درآمد کو نہیں، جنہاں واسطے یہ حوصلے دے بد ویندے. دوجا یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ ہن جویں یہ اپنے ہیں یہ تو ہن اوے پار تھی گئے، فل فرائی تھی گئے. ادروائز یہ جنہاں دی بچی یہ آکھے نا کہ یار لڑکی دی ماں بھی آکھے میرے بھرا ہے بس چھوڑو پرے جڑا میرا نقصان تھی بنائی تھی کہ اسی چیز کو مجرم ٹارگٹ کریں دے کہ یار یہ تو اپنے رشتہ دار انہیں کیا کرنا ہے نہ پیوے تو چھڑا کے سے. لیکن یہ جو درندہ نال رعایت ہونی نہیں چاہیے، یہ درندہ کو چھڑاونا بھی نہیں چاہیے. یقین کرو ایک قرار واقعی سزا ملنی چاہیے اور یہ اس سزا دے مستحق ہیں.
کچھ تو دسیں پے ہیں کہ مقامی لوگ قبرستان دے وچ کٹھے ہیں، وہ تو یہ آدھے ہیں کہ انہاں کو اس قبرستان دے وچ بھی دفن نہ کرو۔ اللہ پاک ہر کہنے عزتوں کو محفوظ رکھے یار، انتہائی افسوس لگے۔ اللہ پاک اس بچی دے درجات بلند فرماوے، لوائقین کو صبر و جمیل عطا فرماوے، تے ایجیں درندہ کو اللہ پاک قرار واقعی سزا دے وے۔ انتہائی افسوس لگے۔ جی دوستو، یہ ہے اج دا سانحہ جڑا میں تھوڑے نال شیئر کیتا ہے۔ کل ملسوں گا انشاءاللہ کہ نئی ویڈیو دے نال۔ کل تک اپنے برا ملک امید کو اجازتاں رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔